علی علی نعرہ حیدری یا علی حیدری یا علی حیدری یا علی بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری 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 محمد وآل محمد بلند تر صلوات أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يودي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود وترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالسهور ميدان أرضه والصلاة والسلام على السيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المهلن الحق بالحق أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المظلومين أما بعد قال سبحانه وتعالى في كتاب مبين وفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسول منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين ملك البلند تر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي اللهم صل على محمد سامعین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ آپ کے سامنے کئی لوگوں نے ذکر آل محمد بھی کیا، مصائب بھی سنائے، تو مجلس کا جو ریزن تھا، جو مقصد تھا، وہ اصل میں پورا ہو چکا، لیکن کیونکہ آپ کی محبت نے، باجی نظمہ نے مجھے بلایا ہے اور میں نے بھی اپنی زبان معطر کرنی ہے ان پاک ہستیوں کا ذکر کر کے کہ جن کو خدا پیدا کرتے ہی خود درود و سلام میں مشغول ہو گیا۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ اس لیے بزرگوں سے اجازت لیتے ہوئے اور آپ سب کی دعاؤں کی چھاؤں میں چند لمحوں کے لیے
इन्हीं पाक हस्तियों का जिक्र करना चाहूंगी ताकि मेरा भी नाम उस पाक हुसैन के जाकिरों की फहरिस्त में शुमार हो जाए। बाबा से बुलंद सलावत। सामीन मोहतरम, मैंने आप सबके सामने सूरह जुमा की इब्तिदाई आयत की तिलावत का शरफ हासिल किया है कि जिसमें खुदावंद आलम ने फरमाया हुवल्लज़ी बाअसा फिल उम्मीयीना रसूल मिनहुम। थोड़ी देर के लिए आपकी तवज्जो चाहती हूँ। मैं ऊपर इसलिए नहीं बैठी, थोड़ा सा नीचे होकर इसलिए बैठी हूँ क्योंकि मैं आपसे गुफ्तगू करना चाह रही हूँ। मैं ये नहीं चाहती कि ये मोनोलॉग हो और घंटा गुजर जाए और फिर पता ना हो कि मैंने क्या पढ़ा है। मैं चाहती हूँ कि मैं आपसे भी कुछ लूँ, आप मुझसे कुछ लें। खुदा ने आलम ने क्या फरमाया, हुवल्लज़ी बाअसा फिल उम्मीयीना रसूलुम मिनहुम। ये वो अल्लाह कि जिसने उम्मीयीन में मोहम्मद जैसा रसूल भेजा। ये वो अल्लाह। अब आयतें बहुत सी किस्मों की हैं। कुछ ऐसी आयतें हैं कुरान की जो हमें हुक्म देती हैं, कुछ हमें खबरदार करती हैं और कुछ होती हैं कि जो हमें कुछ बतलाएं। इस आयत में किसी हस्ती का तारुफ है। ये वो अल्लाह कि जिसने उम्मीयीन में मोहम्मद जैसा रसूल भेजा। अब मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, इस आयत में किसका तारुफ है, अल्लाह का या रसूल का? इस आयत में लगता यूं है कि रसूल का तारुफ है, लेकिन इस आयत में है अल्लाह का तारुफ। ये वो अल्लाह कि जिसने उम्मीयीन में मोहम्मद जैसा रसूल भेजा, यानी कि उम्मीयीन ने 40 साल तक रसूल को देख लिया, पहचानने की कोशिश कर ली। ये सबसे सादिक है, ये सबसे अमीन है। अब इस मोहम्मद के रब को पहचानो। ये वो अल्लाह है कि जिसने उम्मीयीन में, और कैसे उम्मीयीन, कि वो वक्त था अरब के बद्दू जाहिल रहते थे, सबसे ज्यादा जहालत का वक्त था। अब खुदावंद आलम अपनी पहचान करवा रहा है। तो किस तरीके से? ये वो अल्लाह कि जिसने इन उम्मीयीन में मोहम्मद जैसा रसूल भेजा। और इसकी तस्दीक खुदावंद आलम ने हदीस कुदसी में ही की। क्या कहा? खुदावंद आलम अपनी पहचान करवा रहा है। कहा अना कुंतो कंजन मख्फिया, मैं छुपा हुआ खजाना था। मन अहबब तो आरफ, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं। माँ खलक तो या मोहम्मद, तो ऐ मोहम्मद मैंने आपको खल्क किया। अब खुदा के तारुफ की बात है। तारुफ कैसे होता है दुनिया में? मैं अगर पूछूं कि ये बच्ची किसकी है तो सब कहेंगे फलां मोहतरमा की बच्ची है। यानी कि छोटे का तारुफ हुआ बड़े से। अब आप ये समझेंगे कि ये फातिमा की मुश्किल गुफ्तगू क्यों लेके आई है। मैं ज़रा सी मुश्किल इसलिए गुफ्तगू करना चाहती हूँ क्योंकि इन मिंबरों से मौला अली अलैहिस्सलाम के अक्सर फ़ज़ाइल सुने जाते हैं, लेकिन मेरे पाक रसूल के फ़ज़ाइल कम सुने जाते हैं। और मैं इसलिए आज का टॉपिक
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताकि मेरे बुजुर्ग तो जानते हैं, लेकिन जो यंगस्टर्स हैं उनको पता चले कि जब कोई कहे कि आप शिया तो अली को हद से बढ़ा देते हैं, तो फिर वो जवाब दे सकें कि हद कौन सी है, अली कहाँ है और रसूल कहाँ है। पहले रसूल के तो फजाइल हम समझें, तो फिर जाके मौला के फजाइल समझें कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया कि मेरे जो भी फजाइल तुम्हारे सामने नुमाया हैं वो मेरे अपने जाती फजाइल नहीं है, बल्कि मेरे फजाइल जो तुम्हारे सामने नुमाया हैं वो सिर्फ लुआब पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तासीर है। तो यंगस्टर्स को ये मैसेज है कि जब कोई आपसे कहे कि आपने अली को पाक मोहम्मद से बढ़ा दिया, तो आप यही बात कह के उनको चुप करवा दें और अपनी औकात दिखा दें कि हम जो अली की तारीफ करते हैं वो अभी तो अली की जात की तारीफ तो शुरू ही नहीं हुई। अभी तो जो भी अली की तारीफ करते हैं वो सिर्फ तासीर लुआब पाक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो आए, मेरी क्या मजाल कि मैं रसूल अल्लाह के तारीफ बयान करूं, लेकिन आए कुछ जुमले बताएं कि ये रसूल आखिर कौन है। अब खुदावंद आलम की तारीफ या तारुफ की बात हो रही है, तो खुदावंद आलम ने पूरी कायनात में से एक वाहिद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुना अपने तारुफ के लिए। बाबा से बुलंद सलावत। और खुदा का तारुफ कोई आम बात नहीं। मैंने अभी बताया कि अगर मैंने पूछा कि ये बच्ची किसकी है, तो लोग अब उसकी माँ का नाम लेंगे, इसलिए कि ये दुनिया का रिवाज है कि अगर किसी का तारुफ करवाना चाहें तो उससे बड़े से तारुफ होता है, यानी कि बच्ची का तारुफ हुआ माँ से। लेकिन अगर यही बच्ची कोई ऐसा काम करे, कोई लायके तहसीन हो जाए, लायके फख्र हो जाए, कोई ऐसे कोई कंपटीशन जीत जाए, कोई बड़ी होके डॉक्टर बन जाए, तो फिर लोग माँ को कहेंगे ये फलां औरत कौन है, तो कहेंगे फलां बेटी की माँ है। अब ये है खुदावंद आलम के तारुफ की बात। कौन खुदा? खालिक कायनात, मालिक कुल। जब खुदावंद आलम ने अपना तारुफ करवाना चाहा तो पाक मोहम्मद के जरिए से किया। और जब आप अपना तारुफ करवाते हैं तो आप चाहते हैं, जब आप खुद अपना तारुफ करवाते हैं तो आप चाहते हैं कि किसी परफेक्ट सी चीज से आपका तारुफ हो। कोई आपका माशाल्लाह से माएँ भी बैठी हैं यहाँ पर, 2 बच्चे होंगे, दोनों से इक्वल मोहब्बत है आपको। एक शरारती है, एक लायक तहसीन है, तो आप फौरन ही कहेंगे मैं उसकी माँ हूँ। जो अच्छे वाला बच्चा होगा ना उसको कहेंगे मैं इसकी माँ हूँ। मोहब्बत दोनों से इक्वल है, लेकिन जो जरा अच्छा होगा, जो परफेक्ट होगा, जो ज्यादा अच्छा होगा, उससे आप खुद अपना तारुफ करवाना चाहेंगे। अब खुदावंद आलम जो सबसे परफेक्ट से परफेक्ट अपना तारुफ करवा रहा है, खुदावंद आलम खुद अपना तारुफ करवा रहा है, तो रसूल के जरिए। और इतना जितना बेमिसल खुदा उतना बेमिसल रसूल। इतना मैं कोई बहुत मुश्किल तो नहीं गुफ्तगू करी, मेरे साथ तो चल रहे हैं।
اتنا بے مثل بنایا اس پاک رسول کو کہ تمام مفسرین نے متفقہ طور پہ، یعنی کہ سارے مسلمانوں نے، کوئی بھی فقہ اٹھا لیں، سب نے ایگریبل ہو کے بچوں کو سمجھانے کے لیے متفقہ طور پہ حدیث قدسی میں لکھا کہ یہ کائنات وجود میں کیسے آئی. کہا خداوند عالم نے خداوند عالم محمد کا اسم گرامی جہاں جہاں لکھتا گیا کائنات وجود میں آتی گئی. سبحان اللہ. اور پھر آگے جا کے لکھا کتب اسم علی العرش فاستقر علی السماوات فقامت علی الارض فاستقرت علی اللیل فداجا علی النار فانارا. کیا کہا خداوند عالم نے محمد کا اسم گرامی عرش پر لکھا تو رکا، فرش پر لکھا تو ٹھہرا، ہوا پر لکھا تو چلنے لگی، آگ پر لکھا تو جلنے لگی، صبح پر لکھا تو مچلنے لگی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. یا علی شاہ نجف بلند تر صلوات. اللہم صلی علی اتنا بے مثل بنایا، اتنا بے مثال بنایا خداوند عالم نے اپنے پاک حبیب کو کہ اسی حدیث قدسی میں لکھا کہ جب خداوند عالم نے نور محمدی بنایا اور نور محمدی کو نور خداوندی کی زیارت ہوئی تو نور محمدی کو پسینہ آ گیا، اور اسی پسینے کو اتنا خداوند عالم نے عظیم پایا کہ اسی پسینے کے قطروں کو 1.25 لاکھ نبی بنا دیے. کس چیز کے پسینے؟ رسول کے نور کے پسینے کے ایک ایک قطرے کو خداوند عالم نے ضائع نہیں کیا، ایک ایک قطرے سے ایک ایک نبی بنا دیا. نعرہ تکبیر. اللہ اکبر. نعرہ تکبیر. اللہ اکبر. نعرہ رسالت. یا رسول اللہ. نعرہ رسالت. یا رسول اللہ. کل ایمان نعرہ حیدری. یا علی. حیدری. یا علی. مشدودی شاہ نجف بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل. اور پھر اسی نور کے 2 ٹکڑے کیے، ایک بنا نور محمدی اور ایک بنا نور علی علیہ السلام. اس لیے میرا 5 سال کا بچہ ہے، مجھے بار بار پوچھتا ہے، کلمہ پڑھاتی ہوں تو پوچھتا ہے ہم بلا فصل کیوں کہتے ہیں، بلا فصل کے کیا معنی ہے، یہ بلا فصل کیا چیز ہے. میں نے کہا بلا فصل بیٹا وہ چیز ہے کہ فصل کا مطلب گیپ، فاصلہ، لیکن بلا فصل رسول اور علی کا بلا فصل ایسا ہے کہ گیپ بھی تصور نہیں کر سکتا کہ ان کے 9 گیپ کا مطلب کیا ہے. نعرہ حیدری. یا علی. یا علی. یا علی. محمد والے محمد بلند تر صلوات. مولا خوش رکھے ان زبانوں کو جو مجلس علی و مجلس رسول، مجلس حسین میں تنقید کے بجائے مولا کا کے فضائل سن کے تو خوش ہوتے ہیں، بلکہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا، میں کیا بیاں کروں تیری شان یا علی، میں کیا بیاں کروں تیری شان یا علی، ہے تیرا مدح خان یزدان یا علی، چہروں کو دیکھتی ہوں تیرا ذکر چھیڑ کر، ہے تیرا ذکر نسل کی پہچان یا علی.
خوش رکھے. تو کیا کہا خداوند عالم نے؟ هو الذی بعث فی الامیین رسول منہم. کیوں؟ کیونکہ خداوند عالم اپنا تعارف کروانا چاہ رہا ہے رسول سے, اپنا تعارف کروانا چاہ رہا ہے اپنے محبوب سے, اپنا تعارف کروانا چاہ رہا ہے کس سے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور پھر جب رسول کے فضائل حدیث قدسی میں بیان کیے تو پھر حدیث کساء میں اور حدیث قدسی میں بھی یہی لکھا کہ میں نے یہ کائنات نہیں بنائی سوائے آپ کے لیے. بے شک. حدیث قدسی میں پڑھتے ہیں نا کہ میں نے یہ کائنات نہیں بنائی صرف آپ کے لیے. کس کے لیے؟ اس نور محمدی کے لیے, اسی نور محمدی کے لیے کہ جو 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہوا, اس کے بعد 14 میں تقسیم ہوا, اور جب 5 ٹکڑوں کے, جب ان نور کے 5 ٹکڑے ایک کہتے ہیں نا کملی والا, جب اسی ایک بلینکٹ میں پائے گئے, جب ایک چادر میں پائے گئے تو خدا سے رہا نہ گیا. جبرائیل سے کہا, جبرائیل نے کہا یہ کون ہے چادر کے نیچے؟ تو خداوند عالم نے صرف یہ نہ کہا ہم فاطمہ تو و ابوہا و بالوہا و بنوہا, بلکہ کہا انی ما خلقت سماء مبنیتم ولا ارضا مدہیتم ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیتم ولا فلکا یدور ولا بحر یجری ولا فلک یسری الا فی محبت ہؤلاء الخمسۃ الذین هم تحت الکساء. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میں یہ چاند نہ بناتا, یہ سورج نہ بناتا, یہ تارے نہ بناتا, یہ زمین و آسمان نہ بناتا, یہ ہوائیں نہ بناتا, یہ جبل نہ بناتا, یہ پانی نہ بناتا سوائے ان کی محبت میں. بے شک. اللہ اکبر, اللہ اکبر. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا علی, یا علی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اور جب اپنا تعارف کروایا تو انہی کے ذریعے سے. اور خداوند عالم نے اتنا بے مثل بنایا, اتنا بے مثال بنایا اپنے اس پاک رسول کو کہ ان کا اپنا سایہ ہی ختم کر دیا. اب مجھے پوچھے کیوں؟ ان کا اپنا سایہ ہی ختم کر دیا. کیوں؟ تاکہ اس کا اپنا سایہ اس جیسا نہ ہو سکے, تاکہ اس رسول کا سایہ اس جیسا نہ ہو سکے. تو زان گرامی, جس کا اپنا سایہ اس جیسا نہیں ہو سکتا, اس کا ہم سایہ کیسے کہہ سکتا ہے محمد میرے جیسا؟ اچھا, مسلمانوں نے پھر اسی بات پہ صرف رکنا نہیں تھا, انہوں نے تحقیق بھی کی. بھئی اور کوئی وجہ ہوگی کہ خداوند عالم نے رسول کا سایہ نہیں رکھا. تو سب سے پہلے مسلمان کیا کہتے ہیں جب جواب چاہیے ہو تو قرآن سے دیکھتے ہیں. قرآن میں یہ آیت پائی, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین ید اللہ ورسولہ. اے ایمان لانے والو, خبردار خدا اور اس کے رسول کے آگے نہ بڑھنا. اب اس آیت کے 2 ترجمے, ایک یہ ترجمہ خبردار خدا اور اس کے رسول کے آگے نہ بڑھنا. اب لفظی ترجمہ یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان لانے والو, لا تقدمو, اپنے قدم نہ بڑھانا, بینا درمیان
بین کہتے ہیں درمیان. بینا ید اللہ و رسولو, درمیان ید اللہ اور رسول. کہتے ہیں نا آیت کے 70 معنی ہوتے ہیں. اب جب آپ قرآن پڑھتے ہیں تو آیت کے معنی لکھتے ہیں مسلمان, خبردار خدا اور اس کے رسول کے آگے نہ بڑھنا. اب لفظی معنی میں اشارہ دیتی ہوں, آپ سمجھنے والے ہیں. یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان لانے والو, یعنی کہ جس نے یہ کام کیا. اگزامپل دیتی ہوں, میں یہاں پر کہوں جو لڑکیاں ہیں وہ کھڑی ہو جائیں, جو لڑکیاں ہیں وہ کھڑی ہو جائیں. آپ شاید سمجھ گئیں کہ جو لڑکیاں ہوں گی یا اپنے آپ کو لڑکی سمجھتی ہیں وہ کھڑی ہو گئی, ٹھیک. جو لڑکیاں نہیں ہیں یا اپنے آپ کو لڑکی سمجھتی نہیں ہیں وہ بیٹھ گئی. یا پھر میں یہ کہوں کہ جو کھڑی ہو گئی میں ان کو لڑکیاں سمجھوں اور جو بیٹھے رہ گئے ان کو میں لڑکی نہ سمجھوں. خداوند عالم نے کہا یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان لانے والو, یعنی کہ جس نے اس آیت پہ عمل کیا وہ ایمان لانے والا, اور جس نے اس آیت پہ عمل نہ کیا وہ ایمان لانے والا نہیں, یعنی کہ وہ بے ایمان. اب خداوند عالم نے کیا کہا, یا ایھا الذین آمنو لا تقدمو, خبردار اپنے قدم نہ بڑھانا, بینا درمیان ید اللہ و رسولو, رسول تو ہمیں سمجھ آ گئی. اب بتائیں ید اللہ کون ہے؟ ید اللہ کہتے ہیں, ید کہتے ہیں ہاتھ کو, اللہ اللہ, یعنی کہ اللہ کے ہاتھ کے آگے قدم نہ بڑھانا. قدم تو قدم سے آگے بڑھتے ہیں, ہاتھ کے آگے تو نہیں بڑھتے. اب سمجھ گئے ہوں گے آپ کہ خداوند عالم کس کے کہتے ہیں کہ خبردار اپنے قدم ید اللہ رسول کے درمیان نہ بڑھانا. پتہ چلا یہاں پر بلا فصل کے معنی ہمیں پتہ چل گئے. بابا جب بلند صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اب مسلمانوں نے اس کا ترجمہ یہ کیا کہ رسول کا سایہ آگے اس لیے نہ رکھا کیونکہ خدا نے ایک حکم جاری کر دیا کہ اپنے قدم رسول کے آگے نہ بڑھانا, یعنی کہ سایہ آگے نہیں رکھا رسول کا. اچھا تو پیچھے بھی تو رکھ سکتا تھا, دائیں بائیں بھی تو سایہ ہوتا ہے, نیچے بھی تو ہوتا ہے. تو مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی فرماتے ہیں کہ رسول کا سایہ نہ دائیں رکھا خداوند عالم نے, نہ بائیں رکھا, نہ پیچھے رکھا. کیوں؟ کیونکہ رسول کے آس پاس ہر وقت صحابی ہوا کرتے تھے, صحابی ہوا کرتے تھے. اب اگر رسول کا سایہ ہوتا دائیں یا بائیں یا پیچھے تو صحابیوں کے قدم سائے پر آ جاتے. اب میں نے آپ کو بات بتائی, سایہ ہوتا ہے ہر چیز کی شبیہ, اور اگر سائے رسول کے سائے پر امتیوں کے قدم آ جاتے, صحابیوں کے قدم آ جاتے تو یہ ہو جاتی محمد کی شبیہ کی بے حرمتی. اچھا محمد کی شبیہ کا اتنا خیال ہے خداوند عالم کو کہ خداوند عالم کو اتنا خیال تھا کہ محمد کی شبیہ کی بے حرمتی نہ ہو, اس لیے شبیہ کو ہی ہٹا دیا. اچھا پتہ چلا کہ صرف شیعوں کو شبیہوں پہ مان نہیں, خداوند عالم کو بھی شبیہوں پہ مان ہے. بس ابھی یہی دیکھتے ایک شاعر نے کیا خوب کہا
کہ اگر خداوند عالم نے رسول کا سایہ نہ آگے رکھا نہ پیچھے رکھا نہ دائیں رکھا نہ بائیں رکھا تاکہ صحابیوں کے قدم سائے پر نہ آ جاتے تو خدا کی قسم وہ قدم کتنے عظیم ہوں گے, خدا کو کتنے عظیم ہوں گے جو سائے کو چھوڑ کے مہر نبوت پہ سوار ہوں گے. یا علی یا علی اللہم صلی علی محمد اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا علی یا علی یا علی اللہم صلی علی جو مولا کے نام سن کے جو چہرے کھلکھلا جاتے ہیں, مولا ان کو ہمیشہ کھلکھلاتا ہوا رکھے. باز بلند صلوات. اللہم صلی علی محمد والے محمد. اب شاعر نے یہ منظر سوچ کے کیا خوب لکھا کہ جب دیکھا کہ علی مہر نبوت پہ سوار ہیں, یا پھر کہیں مسجد میں دیکھا کہ حسین اپنے نانا کے کندھوں پر سوار ہے, تو کیا خوب لکھا کہ دیکھا کہ رسول سجدے میں ہیں اور حسین رسول پر سوار ہیں. لبیک یا حسین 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 صلی علی محمد والے محمد. اور جس طرح سے ہم اور آپ اپنے بچوں کو جھٹک دیتے ہیں, اس طرح سے رسول نے بالکل نہیں, بلکہ صحابہ بار بار سجدے سے سر اٹھاتے ہیں, حسین کو دیکھتے ہیں, پھر سر میں سج رکھتے ہیں, پھر اٹھاتے ہیں, پھر حسین کو دیکھتے ہیں, پھر سر سجدے میں رکھتے ہیں. لیکن ان کی نماز اس دن باطل نہ ہوئی, بلکہ ہم کیا دیکھتے ہیں کہ رسول اس دن 70 بار سبحان ربی الاعلیٰ و بحمدہ سبحان ربی الاعلیٰ و بحمدہ. آج رسول کے کاندھوں پر حسین سوار ہے. بس شاعر کیا خوب کہتا ہے, اور حسین کا انداز جو دیکھا تو کہتا ہے یوں بیٹھا ہے سجدے کا رکن بیٹھا ہو جیسے. سبحان اللہ سبحان اللہ. حسین کیسے بیٹھے ہیں؟ یوں بیٹھا ہے سجدے کا رکن بیٹھا ہو جیسے. احمد پہ محمد کا بدن بیٹھا ہو جیسے. احمد پہ محمد کا بدن بیٹھا ہو جیسے. مشغول الہی میں مگن بیٹھا ہو جیسے. مشغول الہی میں مگن بیٹھا ہو جیسے. پھر کیا کہتا ہے شاعر, کاندھے پہ کبھی باپ تو کبھی پشت پہ بیٹا. کاندھے پہ رسول کے کاندھے پہ کبھی باپ تو کبھی پشت پہ بیٹا. ہم نے تو نبوت پہ امامت ہی کو دیکھا. محمد والے محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد والے محمد. تو یہاں پر جا بجا خداوند عالم ہمیں خود بتاتا ہے کہ اس بلا فصل کا مطلب کیا ہے. رسول جو وہ کہ اپنی زبان کو جنبش نہ دیں جب تک خداوند عالم کا حکم نہ ہو. اپنا کوئی ایکٹ, اپنے بدن کو بھی حرکت نہ دیں جب تک خداوند عالم کا حکم نہ ہو. اور یہی رسول ہمیں کیا سکھا گئے ہیں کہ یہ جب رسول نکلے ہیں
ला इलाहा इल्लल्लाह का पैगाम पहुंचाने, तो दुनिया दुश्मन बन गई। कैसे दुश्मन बन गई? कि हम सबका सुना हुआ वाकया कि रसूल गुजरते थे, नमाज कितनी बार पढ़ते हैं? 5 वक्त। रसूल 5 वक्त की नमाज मस्जिद नबी में पढ़ रहे हैं, या फिर जब मक्का में थे तो मस्जिद हराम में पढ़ रहे हैं। अब रसूल 5 वक्त की नमाज के लिए जा रहे हैं, 5 वक्त की नमाज से आ रहे हैं, और एक बुढ़िया रास्ते में रसूल पे कूड़ा फेंक रही है। या कुछ रिवायतों में है कि हर बार कूड़ा फेंकती थी, या फिर कांटे फेंकती थी, या फिर दिन में एक बार तो कम से कम फेंकती थी। और एक दिन ना फेंका तो रसूल गए उसकी अयादत को, पूछा कहाँ है वो औरत? लोगों ने कहा बीमार है। दरवाजे पे पहुंच गए। उस औरत ने कहा अब मैं बीमार हूं तो शायद मोहम्मद मुझसे रिवेंज लेने आए हैं, शायद मुझसे बदला लेने आए हैं। लेकिन क्या कहा रसूल ने? ए बीबी, आपकी तबीयत ठीक है? क्या मैं कुछ कर सकता हूँ? मैं आपकी अयादत के लिए आया हूँ। मैं कहूँ या रसूल अल्लाह, आजकल तो फैशन बन गया ना मुसलमानों का, बल्कि आजकल मेरी आदत है कि ना मैं तनकीद करती हूँ, ना मैं कुछ मतलब हर किसी का ईमान, जो कोई भी अपने ईमान से जो कुछ भी करता है वो उसका ईमान जाने और खुदावंद आलम जाने। ना मेरा कोई है कि मैं किसी पे तनकीद करूं, क्योंकि मैं किसी की नीयत नहीं जानती। अल्लाह मालू बिन नियत, आपकी नीयत जो है, अमल जो है वो खुदावंद आलम पे है कि वो जज करे किसका अमल सही है, किसका अमल गलत है। नीयत जानने वाला सिर्फ वही है। हम नहीं कह सकते कि फलां ने गलत ये काम किया, फलां ने वो गलत काम किया। ठीक, इसलिए तनकीद तो हमने अपने अंदर से निकाल देना है। अब रसूल अल्लाह को मैं कहूँ या रसूल अल्लाह, आजकल तो बदले का दिन है, उन दिनों में तो और भी बदले के दिन होते थे। या रसूल अल्लाह, आपने क्यों नहीं तलवारें निकाली और जिहाद जिहाद का नारा लगाया और जिहाद पे चले गए? अनफॉर्चुनेटली मुझे ये बात इसलिए कहनी पड़ रही है क्योंकि कितने हम खुदावंद आलम का शुक्र है कि हमारे सेक्ट में से कोई ऐसी बात मुझ तक तो कम से कम नहीं पहुंची कि हमारे बच्चे निकले और जिहाद पे निकले और पहुंच गए अरब के ममालिक में कि भाई हम जिहाद करने जा रहे हैं। क्योंकि जब तक आपको एग्जैक्ट पूरी चीज़ का पता नहीं हो तब तक आप जिहाद नहीं कर सकते। लेकिन अनफॉर्चुनेटली BBC पे हर वक्त खबर आती होती है कि फलां डॉक्टर था, फलां टीचर था, उनके बच्चे इतने पढ़े लिखे थे और एकदम से माँ बाप को पता ही नहीं कि वो कहाँ से बच्चे उठे और रिवेंज का उनके अंदर मादा था और वो निकल के चले गए जिहाद के लिए। इसलिए मैं अपने सेक्ट के बच्चों को आगाह करना चाहती हूँ कि रसूल ने हमें ये जिहाद का वो नहीं सिखाया, बल्कि जिहाद के जब वक्त आया कि जिहाद रसूल की उम्मत को करना पड़ा तो सबसे पहले द मैसेज फिल्म अगर आप देखें तो उसमें साफ लिखा है और साफ बताते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आप जिहाद करें तो तब तक वार ना करें जब तक सामने वाला वार ना करे। यानी कि जिहाद का मतलब है डिफेंस। ना अपने बूढ़ों को मारना है, ना औरतों को मारना है, ना बच्चों को मारना है, ना जानवरों को मारना है, ना उन दरख्तों को जो ग्रीन यानी कि जो फलते हुए दरख्त हैं उनको भी नहीं मारना, फलदार दरख्तों को नहीं, यानी कि मारना क्या, उनको नुकसान नहीं पहुंचाना। तो जिहाद ये नहीं जो आजकल हम सुन रहे हैं। जिहाद का मतलब असल इस्लाम का जो जिहाद है वो डिफेंस है, और जो असल जिहाद जो हमें सिखाया है और वो इंशाल्लाह मैं मसाइल में पढ़ूंगी कि जो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने हमें सिखाया जो जिहाद अकबर है, अपने नफ्स से जिहाद जो है
چپ کر کے جو جہاد ہے وہ جہاد اصل میں ہے. تو رسول اللہ نے کیا کیا؟ یہاں پر ان کے تو وقت تھا، وہ جا سکتے تھے، اسے 2 تھپڑ مار کے آ جاتے. نہیں، ہمارے رسول اللہ نے ہمیں بہترین اخلاق سکھائے، اور بلکہ اس بی بی کو جو کوڑا کرکٹ پھینکتی تھی ان کو جا کے عیادت کی، ان کو جا کے پوچھا. تو اس عورت نے، اگر انہیں جہاد کر لینا تھا تو اس عورت نے مسلمان ہونا تھا؟ نہیں، بلکہ جب رسول نے اس کی عیادت کی تو وہ بی بی گر پڑی اور کہا آپ حق کر رسول اللہ ہیں اور آپ کا دین حق ہے اور میں مسلمان ہوتی ہوں. بآواز بلند صلوات. تو خداوند عالم نے کسی عام انسان سے اپنا تعارف نہیں کروایا، ان سے تعارف کروایا کہ جن کے لیے خداوند عالم نے خود کہا اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، بے شک آپ کے بہترین اخلاق ہیں. اور پھر جب اسی رسول کے تعارف کی بات ہوئی، اب خداوند عالم نے اپنا تعارف کیا، کس سے کیا اپنا تعارف؟ رسول سے. میں چیک کرنا چاہتی ہوں آپ میرے ساتھ ہیں. خداوند عالم نے اپنا تعارف کیا رسول سے، اور اب جب رسول کی تعارف کی بات آئی، جب خداوند عالم نے اپنے رسول کا تعارف کروانا چاہا، تو ابھی میں نے بتایا کہ حدیث کسا میں فرمایا ہم فاطمہ و ابوہا و بالہا و بنوہا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرج. یعنی کہ جب رسول کا جب اپنا تعارف کروانا چاہا خداوند عالم نے تو پاک محمد کے ذریعے سے کروایا، اور جب رسول کا تعارف کروانا چاہا تو بی بی سیدہ کے ذریعے سے کروایا. کون سیدہ؟ کون فاطمہ؟ کہ یہ وہ بی بی ہیں کہ جن سے مصطفیٰ کا نام باقی ہے. عزتوں اور عظمتوں کی محور فاطمہ، بلندیوں کی آخری اماجگاہ فاطمہ. یہ وہ بی بی ہیں کہ جن کی چوکھٹ کا طواف سرداری کرے اسے سیدہ کہتے ہیں. سرداری جس کی چوکھٹ کی، جن کی کنیز نہیں یا جن کا غلام نہیں، جن کی چوکھٹ کا غلام. چوکھٹ کسے کہتے ہیں؟ ڈور سٹیپ. ڈور سٹیپ. اب آپ تو اپنے گھر کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، لیکن آپ کی چوکھٹ پہ کتنے لوگ آتے ہیں؟ سیدہ کی چوکھٹ کا اتنا مقام کہ سرداری جس کی چوکھٹ کا طواف کرے اسے سیدہ کہتے ہیں. سرداری جس کی چوکھٹ کی ایسی کنیز کہ باپ نبیوں کا سردار، شوہر ولیوں کا سردار، بیٹے جنت کے جوانوں کے سردار، اور خود کائنات کی عورتوں کے سردار. بآواز بلند صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرج. اس بی بی کی ایسی چوکھٹ کہ خداوند عالم جس چوکھٹ کے قسمیں اٹھائیں قرآن نے، فلا اقسم بمواقع النجوم، میں اس چوکھٹ کی قسم کھاتا ہوں کہ جس پہ ستارہ گرتا ہے، ستارہ سجدہ کرتا ہے. یہ وہ چوکھٹ کہ جس پہ جبریل بار بار کبھی یتیم بن کر، کبھی مسکین بن کر، کبھی اسیر بن کر آتا ہے، جس پہ رضوان جنت درزی بن کر آتا ہے، جس پہ سلمان داڑھی سے جارو لگاتا ہے. اس چوکھٹ کو اتنی عزت و عظمت بخشی خداوند عالم نے، لیکن مسلمانوں کو یہ عزت و عظمت راس نہ آئی کہ یہی مسلمان اتنے
پاک اور اتنے رحم دل رسول کے جانے کے بعد اسی چوکھٹ پر آئے، اور اسی چوکھٹ پر جس پہ رسول روز آتے جاتے سلام کیا کرتے تھے، کون رسول کہ جو اپنی زبان کو جنبش نہیں دیتے سوائے مرضی خدا کے، یعنی کہ خدا کی مرضی تھی تو رسول اس چوکھٹ پر آتے تھے اور سلام کیا کرتے تھے۔ 5 وقت کی نماز کے لیے جاتے ہیں، 5 وقت کی نماز سے واپس آتے ہیں، یعنی کہ منیمم 10 بار اس چوکھٹ پر رسول اللہ سلام کرتے ہیں۔ لیکن مسلمان جب جیسے ہی اس رسول کی آنکھیں بند ہوئی تو مسلمان نے اس چوکھٹ پر اتنا ظلم کیا کہ بی بی سیدہ فرماتی ہیں، اور بلکہ بی بی سیدہ وہ پہلی شہزادی تھی کہ جو فرماتی ہیں کہ مجھ پہ اتنے غم ڈھائے گئے، اتنے مظالم ڈھائے گئے کہ اگر یہ مظالم دن پہ ڈھائے جاتے تو وہ رات میں تبدیل ہو جاتی، اور رات پہ ڈھائے جاتے تو وہ دن میں تبدیل ہو جاتی۔ عزادارو سن سکو گے، یہ تو فاطمہ سیدہ فاطمہ تھی، ایک اور سیدہ فاطمہ تھی کہ جن کو ہم زینب کے نام سے جانتے ہیں۔ عزادارو یہ وہ بیوی کہ جب سے اپنے بھائی کو قتل ہوتے دیکھا، شام تک اور مدینہ واپسی تک ان بیوی پہ اتنا ظلم ڈھایا گیا کہ جب مدینہ چھوڑا تھا تو بال رنگین تھے، جب مدینہ واپس آئی ہیں تو بال سفید ہو گئے ہیں، اتنے کہ سغرا نے نہیں پہچانا۔ سغرا تو الگ، بی بی زینب جب اپنے گھر گئی ہیں تو حضرت عبداللہ اپنی بیٹیوں کو کہتے ہیں، بیٹیاں تمہیں نہیں پتا تمہاری ماں زہرا کی بیٹی ہے، وہ کیا کہیں گی کہ غریبوں کو اس طرح سے گھر میں بٹھائے رکھتے ہیں۔ ان کو سب سے پہلے پوچھتے ہیں کہ زینب اپنے بال کھول کے کہتی ہے، اے عبداللہ، اے ابا محمد، پہچانو میں زینب ہوں۔ لیکن عزادارو آج ہم اس چھوٹی شہزادی فاطمہ کہ جن کو ہم سکینہ کے نام سے جانتے ہیں، عزادارو ہم ان کا غم منانے آئے ہیں۔ عزادارو کتنی چھوٹی، عزادارو کتنی چھوٹی ہے بی بی کہ ہسٹری میں لکھا گیا ہے، روایت میں لکھا گیا ہے کہ جب کربلا پہنچے ہیں تو یہ بی بی 3 سال کی تھی۔ عزادارو پورے سال کی قید کے بعد جب یہ بی بی شہادت پاتی ہیں تو 4 سال کی سن میں، عزادارو اسی 4 سال کی سن میں بی بی نے کیا دیکھا کہ شروع کے 3 سال اتنی یہ بی بی شہزادی کہ کبھی حسین اٹھاتے ہیں، کبھی بھائی اکبر اٹھاتے ہیں، کبھی بھائی سجاد اٹھاتے ہیں، کبھی چچا عباس اٹھاتے ہیں۔ یہ بی بی بڑی مشکل سے زمین پہ چلتی تھی 3 سال تک، اور آئے کربلا میں عاشور کا دن جب آیا تو یہ بی بی عاشور کے دن کربلا کی زمین پہ چل رہی ہیں، اور کیسے چل رہی ہیں کہ کبھی بھائی قاسم کا لاشا دیکھ رہی ہیں، کبھی بھائی اکبر کا لاشا دیکھ رہی ہیں، کبھی بھائی سجاد کی عیادت کو جا رہی ہیں، اور پھر کیا دیکھتی ہیں کہ بابا کا لاشا شمر کمینہ حسین کے لاشے پر خنجر چلا رہا ہے۔ اب یہ بی بی کیا دیکھتی ہے؟ خیمے جل رہے ہیں، بچے ادھر سے ادھر ہو رہے ہیں، بی بی کے نیزے سے ردا چھینی گئی، بی بی کا دامن خیموں کے آگ سے جل گیا، بی بی ادھر سے ادھر پھر رہی ہے، یتیمی کی
गर्दन पे अपने रुखसार रख के कहती है, बाबा बाबा देखो मेरा दामन जल गया, बाबा देखो मेरी रिदा छिन गई, बाबा देखो मेरे गोशवारे छीने गए, बाबा देखो शिवन ने मुझे तमाचे मारे। ये अज़ादारो हुसैन ने क्या कहा होगा, अज़ादारो हुसैन ने क्या कहा होगा, सकीना अभी तो ये शाम गरीबा है, सकीना अभी तो ये शाम गरीबा है, अभी तो पूरे साल तुमने इनके मजालिम सहने हैं। सकीना साल के बाद जब मेरा कटा हुआ सर जिंदान में मिले फिर बताना क्या हुआ। अज़ादारो बस मैं एक छोटा सा जुमला कहना चाहती हूँ। अज़ादारो मेरी माएँ बहनें बैठी हुई हैं, या तो आपके अपने भाई होंगे जो आप पे जान निछावर करते होंगे, या फिर आपने अपने बच्चों में देखा होगा, या फिर मामूओं का प्यार देखा होगा कि मामू माँ से कितना प्यार करते हैं। अज़ादारो बस मैं आपको ना एक छोटी सी बात बताना चाहती हूँ। ये 3 साला बच्ची अपने भाई के तौक को देख के, अपने भाई सज्जाद की हथकड़ियाँ और बेड़ियाँ देख के कभी तौक को हाथ लगाती है, कभी हथकड़ी और बेड़ियों को हाथ लगाती है। और ये कौन बच्ची है कि जिसके आगे का हिस्सा ऊंट के जख्म से छिद गया है। अज़ादारो ये वो बच्ची है कि जिसका गला जिसके गले में रस्सी के निशान हैं। अज़ादारो ये वो बच्ची है कि जिसके गालों पे तमाचों से कभी लाल कभी नीले कभी काले हो गए हैं। अज़ादारो ये वो बच्ची है कि जिसके बालों को इतने बार खींचा गया कि लाल सर हो गया। अज़ादारो ये वो बच्ची है 3 साला बच्ची कि जिसकी पुश्त पे ताजियानों से रोज तहरीर होती है। ये वो बच्ची है अपने भाई के तौक को आराम से हाथ लगाती है, पूछती है, भैया सज्जाद आपका ये तौके खारदार कब उतरेगा, भैया सज्जाद आपकी हथकड़ियाँ और बेड़ियाँ कब उतरेंगी, भैया सज्जाद। अज़ादारो मासूम बच्चों के सवाल कितने खाते हैं। ये भैया सज्जाद ये परिंदे कहाँ को जा रहे हैं, भैया सज्जाद क्या हम भी मदीना देखेंगे। बस ऐसे ही एक दिन जिंदान में ये छोटी बहना अपने बड़े भाई, अपना जान निछावर करने वाले भाई से पूछती है, भैया हमें समझाने के लिए अज़ादारो, भैया ये बात सच है कि आप जमाने के इमाम हैं। सज्जाद ने कहा, जी सकीना जमाने का इमाम हूँ। सकीना पूछती है, भैया जमाने के इमाम को हर जमाने के सवालों जवाब आते हैं। सज्जाद ने फरमाया, जी बहन जमाने के इमाम को हर जमाने के सवालों जवाब आते हैं। अज़ादारो सुन सकोगे, इस बच्ची ने अपने भाई जमाने के इमाम को क्या सवाल किया है। कहा, भाई मैं इमाम में वक्त को सवाल करना चाहती हूँ कि इमाम वक्त मुझे ये तो बताएं कि प्यास की शिद्दत के कितने मरहले होते हैं। अज़ादारो क्या पूछा, प्यास की शिद्दत के कितने मरहले होते हैं। ज़ैनब ने सवाल सुना, कहा, सकीना ना सज्जाद को तड़पाओ, सकीना ना सज्जाद को तड़पाओ, ऐसे सवाल नहीं करते। सज्जाद ने कहा, फूफी अम्मा
پھوپھی اماں میں مجبور ہوں، ابھی سکینہ نے اپنے بھائی سے سوال نہیں وقت کے امام سے سوال کیا ہے، بس وقت کے امام مجبور ہے کہ اس سوال کا جواب دے، بس وقت کا امام کیا کہتا ہے؟ سکینہ پیاس کی شدت کے 4 سٹیجز ہیں، 4 مرحلے ہیں۔ سکینہ نے پوچھا یہ کون سے مرحلے ہیں؟ سجاد نے کہا سکینہ سن سکو گی، عزادارو سن سکو گے یہ 4 مرحلے کون سے ہیں؟ سجاد کہتا ہے سکینہ پہلا مرحلہ پیاس کا وہ ہے کہ جب ایک مسلمان روزہ رکھتا ہے، صبح سے لے کے شام تک پانی کی پیاس ہوتی ہے، اگر مغرب کو وہ پانی نہ پیے وہ پیاس کی شدت بڑھتی ہے کہ شدت کا پہلا مرحلہ یہ ہے کہ آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جاتا ہے، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جاتا ہے پیاس کی شدت سے اور چکر آتے ہیں۔ عزادارو 3 سالہ سکینہ بھیا کو روک کے کہتی ہے بھیا مجھے یاد ہے یہی پیاس کی شدت تھی، یہی وہ مرحلہ تھا میرے بھائی قاسم کا کہ جب میرے بابا نے اسے یتیموں کی طرح تیار کیا تھا، اور بھیا میرے یتیم بھائی قاسم کو جب میدان کربلا میں بھیجا تھا ایسے حالت میں کہ گریبان چاک کیا تھا تاکہ شاید فوج یزیدی اس پہ ترس کھا جائے، میرے بھائی کا یہی پیاس کی شدت تھی کہ اس کے آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا تھا، لیکن یزیدی فوج نے اس پہ رحم نہ کیا، بھائی اس پہ بالکل رحم نہ کیا، اس کو گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کر دیا۔ بس سجاد کہتے ہیں سکینہ پیاس کی شدت کا دوسرا مرحلہ یہ ہے، پیاس کی شدت کا دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ جب اس سے آگے پیاس کی شدت بڑھ جائے تو زبان ایسے خشک ہو جاتی ہے اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے زبان میں کانٹے چبھے ہوئے ہوں، کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ بندہ خود اپنی زبان نوچ کے پھینک دے۔ بی بی کہتی ہے بھیا سجاد یہ تو پیاس کی شدت میرے پاپا کی تھی کہ جب میرے بھیا علی اکبر نے ایک بوند پانی مانگا تھا تو میرے بابا نے کہا علی اکبر میرے پاس ابھی پانی تو نہیں، شاید میری زبان لے لو، شاید تمہیں سکون پہنچ جائے۔ جیسے ہی حسین نے علی اکبر کے منہ میں زبان دی، علی اکبر نے فوراً کھینچ لی، کہا بابا آپ کی زبان میں تو پیاس کی شدت سے کانٹے چبھے ہوئے ہیں، آپ تو مجھ سے بھی زیادہ پیاسے ہیں۔ بس عزادارو سجاد نے کہا سکینہ پیاس کی تیسری منزل یہ ہے کہ پیاس کی جب شدت مزید بڑھ جائے تو انسان مچھلی کی طرح تڑپتا ہے، جب مچھلی کی طرح تڑپتا ہے تو کبھی منہ کھولتا ہے، مچھلی کی طرح منہ کھولتا ہے، کبھی منہ بند کرتا ہے، کبھی منہ کھولتا ہے، کبھی منہ بند کرتا ہے۔ سکینہ روتے ہوئے کہتی ہے بھیا رک جاؤ، یہ بھی مجھے یاد ہے میرے چھوٹے ننھے شہزادے علی اصغر کے یہی پیاس کی شدت تھی جب میرے بابا نے علی اصغر کو یزیدی فوج کے سامنے گرم ریت پہ لٹایا تھا، ایک پانی کی بوند کے سوال
सकीना की बातें सुन के इतना रोई, ज़ारो कतार रोने लगी। सज्जाद अपनी बहन की बातें सुन के वहीं पर बेहोश हो गए कि जब होश आया सज्जाद को, क्या देखते हैं सकीना वहीं बैठी। कहा भैया आपने नहीं बताया कि प्यास की चौथी शिद्दत यानी कि प्यास की शिद्दत के चौथा मरहला क्या होता है। अज़ादारों सुन सकोगे, सज्जाद कहते हैं सकीना प्यास की शिद्दत का चौथा मरहला ये है कि जब शिद्दत इतनी बढ़ जाए प्यास की तो इंसान का जो गोश्त होता है वो हड्डियों से अलहदा हो जाता है और आखिर में वो इंसान अपनी मौत की तरफ बढ़ता है। बस अज़ादारों 3 साला सकीना ने भाई के सामने अपने हाथ उठाए, कहा भाई देखो ये मेरी हालत है, मेरा गोश्त हड्डियों से अलग हो रहा है, मैं आपसे अलग हो रही हूँ। बस अज़ादारों ये जो जिंदान में गुल बर्पा हुआ यजीद से सुना न गया, कहा जाओ सकीना को। अज़ादारों बल्कि आपको ये भी बताती चलूं कि सकीना को कई बार अपने माँ फूफी और भाइयों से अलहदा जिंदान में भी अकेला डाला गया। क्यों? ताकि सकीना चुप कर जाए। अज़ादारा वो बच्ची कैसे चुप करे कि जिसने अपने बाप का गला सामने कटता हुआ देखा हो, जिसको ऊंट की पुश्त से बांधा गया हो, जिसके पुश्त पे ताजियानों की तहरीर हो, जिसके गालों पर तमाचों के निशान हो। बस आखिरी बार यजीद ने हुसैन का सर भिजवाया। छोटी सी बीबी बाबा का सर देखा, गालों पे गाल रखे, रुखसार से रुखसार मिलाया, कहा बाबा देखो बाबा जिन रुखसारों पर बोसा दिया करते थे वो तमाचों के निशान से लाल और नीले हो गए। बाबा ये देखो मेरी पुश्त पे ताजियानों के तहरीर, बाबा देखो मेरी कमीज बदन का हिस्सा बन गई, ऊंट से बांधी गई। अज़ादारों बहन करते करते सकीना चुप हो गई। माँ समझी के साल के बाद बाबा का सर मिला। सकीना बहन करते करते रोते रोते शायद मेरी सकीना को साल के बाद आराम की नींद आ गई। सज्जाद ने जैसे ही सकीना को देखा, कहा अला लानतुल्लाह अलल कौमिज़ ज़ालिमीन, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। सकीना चल गई। मातमे सकीना। या हुसैन